बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा नाज़रीन कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के कन्वीनर, उनकी आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई और उस मुलाकात में मोहसिन नकवी साहब भी मौजूद थे। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात के लिए मैसेज किया था और उनका ये इसरार था कि आसिफ अली जरदारी और उनके दरमियान 1-to-1 मुलाकात हो। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब से जब मुलाकात के लिए डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब गए तो वहाँ उससे पहले वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी मौजूद थे और इस मुलाकात को डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने पूरी तरह से अपने जो साथी थे उनसे छुपाने की कोशिश की और उनको इस मुलाकात के मुतालिक न तो उन्होंने बताया और ना ही एतमाद में लिया। वो तन्हा मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन वहाँ जब पहुँचे तो मैंने जैसे बताया कि वहाँ मोहसिन नकवी मौजूद थे और मोहसिन नकवी को देखकर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो थे वो हैरान भी हुए कि उन्होंने जो मैसेज किया था कि वो 1-to-1 मुलाकात करना चाहते हैं, लेकिन जरदारी साहब ने जो है वो मुझे बुलाकर मोहसिन नकवी साहब को भी बुलाया और मुझे भी बुला लिया। बहरहाल ये मुलाकात शुरू हुई और मुलाकात में जो 2-3 रोज़ से सिंध में गवर्नर की तब्दीली और फिर उसके बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब ने जिस तरह से अपने रद्द-ए-अमल का इज़हार किया था कि वो इजलास बुलाएंगे, एहतजाज करेंगे और वफाकी हुकूमत से को छोड़ने का भी फ़ैसला कर सकते हैं, तो इस किस्म का कोई आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात के दौरान न तो कामरान टेसोरी का कोई ज़िक्र वहाँ किया गया, ना उस हवाले से कोई बात की गई। लेकिन ज़राए ने मुझे ये ज़रूर बताया कि वहाँ डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने सिंध हुकूमत में शामिल होने की ख्वाहिश का इज़हार किया और उन्होंने कहा कि हमें भी सिंध गवर्नमेंट का हिस्सा बनाया जाए। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने ये कहकर उन्हें टाल दिया कि वो अपनी पार्टी से मुशावरत करेंगे, चूँकि उन्हें अरकान असम्बली की ज़रूरत नहीं है, उनका जो कोरम है वो पूरा है। लेकिन उसके बावजूद भी वो अपनी पार्टी के लोगों से ज़रूर सलाह मशवरा करेंगे और फिर उसके बाद ही कोई वो जवाब दे सकेंगे। तो मोहसिन नकवी साहब जो थे इस मुलाकात में ख़ासे जो थे वो खामोश थे और उनका जो कोई किरदार था वो महज़ मॉनिटरिंग का नज़र आ रहा था। जो हमें ज़राए ने बताया है वो उनकी जानिब से कोई लब कुशाई नहीं की गई, बल्कि आखिर में जब मुलाकात इख्तिताम पज़ीर हुई तो मोहसिन नकवी साहब ने डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को कहा कि वो कराची की तरक्की और खुशहाली के लिए ख़ुद भी कोशां हैं और उन्होंने कहा कि गुज़श्ता जो इजलास हुआ था उसमें वो मौजूद थे और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है कराची में अपना भरपूर किरदार अदा करने जा रही है। तो कराची के हवाले से उन्होंने कहा कि आप बेफ़िक्र रहें, जो भी आपके मसाइल हैं वो मिलजुल कर हम हल करेंगे। अच्छा, ये जो मुलाकात थी मैंने बताया ना कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब इस मुलाकात को खुफिया रखना चाहते थे, लेकिन खुफिया एक तो मोहसिन नकवी साहब वहाँ मौजूद थे, वो 1-to-1 मुलाकात नहीं हो सकी आसिफ अली जरदारी और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी के दरमियान। उसके साथ साथ फिर हुआ ये कि सदर मुमलिकत की जानिब से बाकायदा एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई है और उस प्रेस रिलीज़ में जो गुफ्तगू हुई उससे वो हटकर प्रेस रिलीज़ थी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान बताया गया कि मुल्क की मुआशी सूरत-ए-हाल पर जो है वो डिस्कस हुई है, मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल पर डिस्कस हुई है और ख़ित्ते में जो इस वक्त जंग मुसल्लत है उस पर उनकी डिस्कस हुई है, बैनुल-अक़वामी जो मामलात हैं उन पर डिस्कस हुई है। जबकि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का ये लेवल ही नहीं है कि वो आसिफ अली जरदारी से इंटरनेशनल और नेशनल सतह की सियासत पर गुफ्तगू करे या उनके हालात पर वो गुफ्तगू करे। तो ये जो प्रेस रिलीज़ थी एक रवायती प्रेस रिलीज़ थी और इस प्रेस रिलीज़ के ज़रिए ये बावर कराना था कि कल तक जो डींगे मार रहे थे, वो कहे ना जिसको भड़के मार रहे थे कि हम पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे और वफाकी हुकूमत को छोड़ने का हमने फ़ैसला कर लिया है, तो ये प्रेस रिलीज़
اس لیے جاری کی گئی تاکہ لوگوں کو پتہ لگ سکے کہ کل تک جو زرداری کو کے خلاف تھے، یا جو سندھ حکومت کے خلاف تھے، یا جو وفاق کے خلاف احتجاج کرنے جا رہے تھے، آج صدر مملکت کے پاس بیٹھ کر اس کی خوشامد کر رہے تھے کہ انہیں سندھ حکومت میں شامل کیا جائے۔ تو پریس ریلیز جاری کر کے یہ ثابت کیا گیا کہ زرداری صاحب اور ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، لیکن وہ ملاقات کا جو تاثر تھا وہ اس سے پہلے جو پریس کانفرنس کی انہوں نے، اس میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی تھی کہ یہ جو پریس کانفرنس ہے وہ ایک احتجاجی پریس کانفرنس میں، اس میں بھی جو ہے وہ کامران ٹیسوری صاحب کے حوالے سے کوئی ان کا احتجاج سامنے نہیں آیا۔ آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کے بعد بھی ان کا کوئی احتجاج سامنے نہیں آیا۔ تو اب وہ جو فاروق ستار صاحب کی جو بھڑکیں تھی، اب وہ تو اب ان کی تقریباً ان تک ہی محدود رہی ہیں، اور پوری پارٹی جو ہے وہ کامران ٹیسوری کے جانے کے بعد بالکل خاموش جو ہے وہ تماشائی بنی ہوئی ہے۔ تو اب میں کامران ٹیسوری صاحب کے حوالے سے آپ کو بتاؤں گا کہ میں نے کئی پروگرام میں ایک مرتبہ میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ کامران ٹیسوری اور آصف علی زرداری کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ ہیں گل محمد لاٹ کی وجہ سے۔ اچھا، گل محمد لاٹ جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر تھے، اور وہ کامران ٹیسوری کے بزنس پارٹنر بھی تھے۔ 2008 کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کو اقتدار ملا اور آصف علی زرداری صاحب صدر مملکت بنائے گئے، جس میں بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے انہیں نامزد کیا تھا اور پھر تمام لوگوں نے ان کو ووٹ دے کر صدر مملکت بنایا تھا، تو اس کے فوری بعد آصف علی زرداری کے ذاتی دوست اور پیپلز پارٹی کے سینیٹر گل محمد لاٹ نے ان سے ایوان صدر میں ملاقات کی، اور ملاقات کر کے انہیں بتایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، آپ صدر مملکت ہیں، اگر اس دور میں بھی کامران ٹیسوری میرے 20 کروڑ روپے ہڑپ کر جائے تو پھر ہمارے لیے باعث شرم کی بات ہے۔ آصف علی زرداری نے اس وقت کے وزیر داخلہ ذوالفقار مرزا کو ایوان صدر بلایا اور ٹاسک دیا کہ گل محمد لاٹ کے 20 کروڑ روپے مبینہ طور پر جو کامران ٹیسوری کے پاس ہیں وہ فی الفور ان کو واپس دلائے جائیں۔ ذوالفقار مرزا نے کوشش کی، لیکن جب وہ کامران ٹیسوری ان کو پیسے دینے پر ایگری نہیں ہوئے تو پھر کامران ٹیسوری کے خلاف مختلف مقدمات قائم کیے گئے، جس میں موٹر سائیکل چوری کا بھی کیس تھا، اور متعد جو ہے وہ ریمانڈ پر بھی ان کو لیا گیا تھا۔ کئی مہینے وہ جیل میں بھی رہے، ان کو ٹھٹھا سے گرفتار کیا تھا، وہ کئی مہینے جیل میں بھی رہے، اور پھر آخر میں ان کی رہائی میں ناصر حسین شاہ سے ان کے لواحقین نے رابطہ کیا۔ ناصر شاہ نے اسلام الدین شیخ کے ذریعے، ناصر شاہ اس وقت پیپلز پارٹی کا حصہ نہیں تھے، اسلام الدین شیخ کے ذریعے آصف علی زرداری سے معاملات طے ہوئے، پیسوں کی لین دین کے معاملات طے ہوئے، اور کراچی کے ایک مشہور تاجر نے ٹیسوری صاحب کی، کامران ٹیسوری کی ضمانت دی تھی، جس کے بعد انہیں رہا کیا گیا، اور پھر آخر میں کامران ٹیسوری نے وہ پیمنٹ بھی، وہ رقم بھی ادا کی گل محمد لاٹ کو، اور پھر ٹپی کے ساتھ مل کر، جو آصف علی زرداری کے منہ بولے بھائی ان کو کہا جاتا تھا، اور وہ جو تمام حکومتی معاملات ہیں ان کے پاس تھے، ان سے مل کر انہوں نے LERP میں جو جس قسم کی بندر باٹ کی پلاٹوں کی، اس کے متعلق بھی میں آپ کو اس کے حوالے سے میں کئی ولاگ کر چکا ہوں، اور پھر اس کے LRP میں جو کرپشن ہوئی اور جو لوگوں کے پلاٹوں پر قبضے ہوئے، تو کامران ٹیسوری صاحب جو تھے وہ اس میں بھی ملوث تھے، اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے جو اختلافات تھے وہ گل محمد لاٹ کی وجہ سے آصف علی زرداری اور کامران ٹیسوری کے درمیان اختلافات کا سلسلہ اسی وقت سے چلا آ رہا تھا۔ لیکن کامران ٹیسوری کو گورنر جو بنایا گیا تو اس میں اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کا کردار تھا، تو آصف علی زرداری صاحب نے اس وقت خاموشی اختیار کی تھی، اور اب جب وہ پیپلز پارٹی کے نظریات سے ہٹ کر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے مسائل پیدا کر رہے تھے سندھ میں، تو آصف علی زرداری نے بھرپور انداز میں مزاحمت کی اور ان کو ہٹانے میں وہ کامیاب ہو گئے۔ تو ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ جس کے نام سے وہ گورنر سندھ بنائے گئے تھے، انہوں نے نہ تو کہیں ان کے جانے پر مذمت کی،
اور نہ ہی صدر مملکت سے یا وزیر اعظم سے یا آرمی چیف سے اس حوالے سے کوئی شکایت کی، بلکہ وہ یہ کہتے رہے کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ تو اب میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان